अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, जो आज की मेरी वीडियो है उसका मौजू सेहत के इस चैनल पे थोड़ा सा मुख्तलिफ है। वो ये है कि ऐसे लोग जो कि यूट्यूब पर अपना चैनल बनाना चाहते हैं, या फिर वो जो है नए लोग हैं जिन्होंने अपना चैनल बना लिया है, उनके लिए मेरी ये वीडियो खुसूसी तौर पर है। बराए मेहरबानी वीडियो को पूरा देखेगा आखिर तक। आपके लिए इंशाल्लाह बहुत सारी ऐसी काम की बातें होंगी जो आपके काम आएंगी। सबसे पहली बात तो ये है कि नौजवानों के अंदर जो है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि कुछ हुनर नहीं जानते, लेकिन उनके पास तालीम मैट्रिक है, इंटर है, क्लियर है, अच्छा बोल लेते हैं, अच्छी चेहरा है, अच्छी शक्ल है, अच्छे कपड़े पहन लेते हैं माशाल्लाह, और वो लोग जो है फ्रीलांसिंग में बहुत ज़्यादा कामयाबी हासिल कर सकते हैं। फ्रीलांसिंग एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें आप घर बैठे ऑनलाइन बहुत सारे काम कर सकते हैं और करते हैं। ठीक है जनाब। और इसकी में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि यूट्यूब की तरफ आते हैं, बहुत सारे लोग दूसरे प्लेटफॉर्म पे जाते हैं। तो याद रखिए, फ्रीलांसिंग में जो है आपकी जो अंदर जो काबिलियत है, जो सलाहियत है, उसको आप पहले पहचानें। आप ये देखें कि आपके पास क्या हुनर है, आपकी स्किल क्या है, आप क्या कर सकते हैं। जो कुछ आपके पास मौजूद है वो आप दूसरे लोगों को देना शुरू कर दीजिए। इंशाल्लाह कामयाबी आपके कदम ज़रूर चूमेगी। अपने साथ अखलास को, मुसलसल मेहनत को अपनी आदत बनाएं तो इंशाल्लाह आप आगे बढ़ेंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ तो इस बारे में गाइड करूँगा कि आपको जो है ऑनलाइन आकर क्या करना चाहिए। ऑनलाइन आने के बाद आपको क्या करना चाहिए, एक तो ये, दूसरी ये बात कि यूट्यूब पे अगर आप आते हैं तो आपका जो चैनल अगर अभी तक नहीं बनाया है तो आप किस मौजू पे चैनल बनाएं, और अगर बना चुके हैं तो फिर क्या क्या आप एहतियात करें। सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कि हमारे पास क्या चीज़ मौजूद है, हमारे अंदर ऐसी कौन सी क्वालिटीज़ हैं, कौन सी चीज़ें हैं जो हम जानते हैं। क्या हम अच्छा बोल सकते हैं, क्या हम अच्छा पढ़ सकते हैं, हमारे अंदर बिजनेस करने की क्वालिटी है, या फिर हम किसी को टीच कर सकते हैं। जो कुछ हमने पढ़ा है, मैट्रिक, इंटर या इंग्लिश अच्छी है तो उसको हम दूसरों को सिखा सकते हैं। या ऐसी कौन सी टेक्निकल चीज़ें हैं जो हमारे पास मौजूद हैं। दोस्तों, आप उन चीज़ों को जहन में रखते हुए अपना चैनल जो बनाए तो उसी हिसाब से बनाएं। यानी जो काम आपको आता हो उसी मौजू पर आपने चैनल बनाना है। एक बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि मुख्तलिफ यूट्यूबर्स के जो स्किल्स हैं वो आप यूट्यूब पर वीडियो देखकर भी सीख सकते हैं। थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा आपको। सबसे पहली बात ये ध्यान में रखें कि यूट्यूब चैनल जब आप बना लेते हैं तो उसमें जल्दबाजी नहीं करनी आपने कोई भी। सुकून के साथ, आराम के साथ उसमें कम से कम 50 वीडियो लोड कीजिए। जो भी मौजू आपका है उस पर 50 वीडियो लोड कीजिए। फिर उसके बाद सर्च में देखिए कि आपकी वीडियोस किस टाइप की हैं, लोगों को कौन सी टाइप की वीडियो चाहिए, उनका मौजू क्या होना चाहिए। उसके अंदर जो है वो जो आप बनाते हैं आखिर में जो है मुख्तलिफ किस्म की उसके मौजू, उसमें आपको क्या रखना चाहिए अल्फाज। ये आप 50 वीडियो से पहले नहीं करेंगे। आपको सुकून के साथ अपनी मेहनत के साथ महीना 2 महीना वीडियो अपलोड करते रहना है। आप इस बात से परेशान ना हो कि व्यूज़ कम आ रहे हैं, इस बात पे बिल्कुल परेशान ना हो कि जनाब कम लोग सब्सक्राइब कर रहे हैं। कोई बात नहीं। जो आपके अंदर हुनर है, जो आपकी क्वालिटी है, जो आप जानते हैं, उसे अपने चैनल पर अपलोड करते रहिए, अपलोड करते रहिए। पीछे मुड़ कर नहीं देखना आपने। 50 वीडियो बनाने के बाद फिर आपने देखना होगा कि अब आपको आगे किस तरह की वीडियोस बनानी चाहिए। शुरू की 20, 30, 40 और 50 वीडियो तक आपको कोई परेशान नहीं होना है। ठीक है, एक बात ये बात ध्यान में रखिएगा, जल्दबाजी नहीं करनी है। ठीक है ना। दूसरा ये कि बहुत सारे जो दोस्त हैं वो ये समझते हैं कि यूट्यूब से पैसा कमाना एकदम से आसान है और फौरन से पैसा आ जाता है। ऐसा कुछ नहीं है। आपको ये लॉन्ग टर्म एक पॉलिसी होती है जिसमें 6 महीने से साल लगता है। तो आपको 6 महीने से साल मेहनत करनी है। अपने साथ में जो भी जॉब्स आप कर रहे हैं वो करते रहिए। कोई भी आर्जी काम करते रहें, कोई बात नहीं, अपने रोजगार को वक्त दें। और पार्ट टाइम में जो है आप शाम के वक्त, रात के वक्त या सुबह के वक्त अपनी वीडियो बनाएं। वीडियो बनाने के लिए एक छोटा सा मखसूस कमरा आपको मिल जाए जिसमें आप साफ सुथरे लिबास में आप बैठे हों, और बैकग्राउंड आपका ज़रा सा अच्छा होना चाहिए, मुस्कुराहट वाला चेहरा होना चाहिए। इसके साथ साथ एक आम सा छोटा सा जो है आप ये कॉलर माइक जो है, ये ज़्यादा महंगा लेने की कोई ज़रूरत नहीं है आपको। शुरू में एक नॉर्मल सा कॉलर माइक ले लें आप। मोबाइल जिसका कैमरा ठीक हो, आप एक नॉर्मल मोबाइल से वीडियो बना सकते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि आपके पास महंगा वाला लैपटॉप हो या महंगा वाला मोबाइल हो। शुरू करने के लिए जो भी आपके पास वसाइल है उनसे स्टार्ट कर दीजिए। दूसरे लोगों को भी देखते रहिए, लेकिन फिर दोबारा से एक दफ़ा दोहरा दूं कि आपने जल्दबाजी से काम नहीं लेना है। ठीक है जी। अब आते हैं सेकंड ऑप्शन पे। सेकंड ऑप्शन ये कि आप क्या दे सकते हैं दूसरों को, आपके पास क्या चीज़ मौजूद है
جو آپ کا ہنر ہے، جو آپ کی چیز ہے، اس کے اوپر آپ ویڈیو بنائیے. ایک دوسری بات ہے آپ کا شوق کیا ہے. اگر آپ کا شوق ہے گھومنے پھرنے والی جگہ، پارک والی جگہ ہیں یا پھر پکنک پوائنٹ ہے، تو آپ وہاں پر جا کے ویڈیو بنائیے، وہ اپلوڈ کر دیجئے. اگر آپ جانوروں سے پیار کرتے ہیں، بلیوں سے پیار کرتے ہیں، کتوں سے، اس ٹائپ کا، تو آپ مختلف قسم کی بلیوں کتوں کے پٹس کے بارے میں معلوماتی ویڈیو بنا دیجئے. اگر آپ کو کھانے پینا پسند ہے، آپ مختلف جگہوں پر فوڈ اسٹریٹ پر جاتے رہتے ہیں، تو آپ اپنا وی لاگ کا چینل بنا لیں، اور جہاں بھی آپ جائیں فوڈ اسٹریٹ پر، جہاں آپ کھانا کھاتے ہیں، وہاں اپنا سارا کچھ ڈال دیں، اپنی ساری مصروفیات ڈال دیں، دوستوں کی مصروفیات ڈال دیں، جہاں بھی آپ نے اٹینڈ کیا کوئی پروگرام وہاں کی ہر وی لاگ میں، ڈیلی وی لاگ میں اپنی روزانہ کی 1 ویڈیو 2 ویڈیو آپ ڈال سکتے ہیں. یہ طریقہ بہت اچھا ہے. اس کے علاوہ مختلف لوگ جو ہے مختلف قسم کی چیزیں پسند کرتے ہیں، تو یہ یاد رکھیے کہ جس یوٹیوبر کو آپ سن رہے ہیں، ایک ڈائری میں اس کی اچھی اچھی باتیں نوٹ کر لیجئے، تاکہ کل کو آپ بھی کسی کو گائیڈ کر سکیں. اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ میرا ایک چینل بنا ہے تو اب یہ چینل فوراً گرو کر جائے 2-3 مہینے میں، 6 مہینے میں. اس طرح نہیں ہوتا ہے. بہت سارے یوٹیوبر ایسے ہیں کامیاب، آپ ان کی اگر ہسٹری دیکھیں، ان سے پوچھا تو انہوں نے ایک چینل نہیں بنایا، کم از کم 3 یا 4 چینل بنائے، اس کے بعد جا کے انہیں کامیابی حاصل ہوئی. یعنی پہلے چینل سے ہٹ ہونا ضروری نہیں آپ کو تجربہ ہوتا رہے گا، آپ سے غلطیاں ہوں گی تو آپ سیکنڈ چینل بنائیں گے، دوسرا بنائیں گے، تیسرا بنائیں گے، تو آپ کو پھر آگے بڑھنے کا بہت سارا گر پتہ چل جائے گا، بہت ساری ٹرکس پتہ چل جائیں گی. ٹھیک ہے نا. اسی طرح سے آپ نے ہر چینل کے لیے ایک نیا ای میل ایڈریس بنانا ہے جو جی میل کا ہوگا، اور اپنے پاسورڈ وغیرہ یا چینل کی معلومات ایک خاص قسم کی ڈائری یا ایک چھوٹی سی رکھ لیں آپ کاپی، اس میں آپ لکھتے رہیں. جو موضوع آپ اپلوڈ کرتے ہیں اس کی بھی فہرست بنا لیں اپنے پاس سیکوینس کے، مجھے یہ اپلوڈ کرنا اور یہ آئندہ کا اپلوڈ کروں گا میں. ایک اور اچھی سی ترکیب آپ کو بتاؤں، بہت ہی آسان سی ترکیب ہے، بالکل ایسی ہے کہ آپ کو اپنے پاس قابلیت اگر نہیں بھی ہے نا آپ کی لکھنے کی یا بولنے کی، تو آپ صرف اور صرف یوٹیوبرز کی ویڈیوز دیکھ کر اس کے پوائنٹ اپنی کاپی پر لکھ لیجئے. اپنے پوائنٹ اس کاپی پہ لکھ کے انہی پوائنٹس کو آپ دوسروں کے سامنے بیان کر دیجئے. ہو سکتا ہے کہ آپ کا بیان کرنے کا انداز بہت اچھا ہو اور مشکل نہ ہو، وہ لوگ آپ کو لکی سمجھتے ہوئے یا آپ کی بات کو سمجھتے ہوئے آپ تک آئیں، آپ کی بات لوگوں کو آسانی سے سمجھ میں آ جاتی ہو، ایسا بھی ہو سکتا ہے. ایک شخص نے اگر ایک بات کہی ہے، ضروری نہیں ہے کہ وہ بات کہے گی تو ختم ہو گئی. آپ اسی چینل کے اس کی باتوں کو نوٹ کیجئے، ڈائری میں پوائنٹ لکھیے. پوائنٹ لکھنے کے بعد وہ 10 منٹ کی ویڈیو، 5-7 منٹ کی ویڈیو آپ اس کے اوپر معلومات دے دیجئے. ساتھ میں آپ اپنے طور پہ جو جانتے ہیں وہ بھی دے دیجئے. انشاءاللہ لوگوں کو اس طرف ضرور آگے ہونے کا موقع ملے گا. اپنی ویڈیو کا جو ہے موضوع ہے وہ اچھا رکھیں، اس کے ساتھ ساتھ ٹیگ جو ہے وہ بھی کافی سارے رکھیں، انگلش میں، اردو میں. آپ کو ناکامی نہیں ہوگی، کامیابی ضرور ہوگی. مسلسل محنت کرتے رہیے، ہمت نہیں ہارنی آپ نے، یہ بات ذہن میں رکھیے. ٹھیک ہے نا. یہ جو 4-5 چیزیں جو میں نے آپ کو بتانی تھی وہ بتائیں کہ ایک تو اپنے موضوع کے حساب سے آپ نے چینل بنانا ہے، جلد بازی نہیں کرنی ہے. ایک چینل اگر آپ کا ناکام ہوتا ہے کوئی بات نہیں، آپ دوسری آئی ڈی سے ایک اور چینل بنا لیجئے. دوسرے یوٹیوبرز کو سن کر آپ پوائنٹ لکھیے، ان کی باتیں معلوم کیجئے، اور وہ چیزیں آپ خود بھی اپنی ویڈیوز میں دوسروں کو بتا سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. ایک بات ہو گئی. دوسری بات یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں کرنے کے ساتھ ساتھ آپ نے پارٹ ٹائم یہ سب کچھ کرنا ہے. اپنا وقت جو ہے وہ ضائع نہیں کرنا ہر وقت سوشل میڈیا پر، بلکہ اپنی جاب کے ساتھ ساتھ اپنے گھر والوں کو ٹائم دیتے ہوئے پھر آپ نے یہ کام کرنا ہے پارٹ ٹائم. ٹھیک ہے. انشاءاللہ امید ہے کہ کامیابی آپ کے قدم ضرور چومے گی اور آپ بھی ایک اچھے کا چینل کے یوٹیوبر بنیں گے، آپ تک لوگ پہنچیں گے. بس ضرورت اس بات کی ہے کہ جو آپ کے پاس موجود ہے وہ لوگوں کو دینا شروع کر دیجئے. میرا یہ چینل جو ہے یہ میں ایز اے ہومیوپیتھ ڈاکٹر چلاتا ہوں، تو میں صحت کے اوپر ویڈیو بناتا ہوں، تفریح کے اوپر بناتا ہوں، یوگا کے اوپر بناتا ہوں، سانس کی مشق پہ بناتا ہوں، ہومیوپیتھک دواؤں کے بارے میں بناتا ہوں، اور مختلف جو ڈیزیز ہیں، جو بیماریاں ہوتی ہیں اس کا علاج بتاتا ہوں، اور بیماریوں کے بارے میں لوگوں کو معلومات دیتا ہوں. تو چونکہ میری فیلڈ یہی ہے تو میں نے اسی پہ چینل بنایا ہوا ہے. اگر مجھے کچھ اور چیزیں آئیں گی یا میں کچھ اور چیزیں بھی بول سکتا ہوں کسی موضوع پر، تو میں اس کے لیے ایک الگ چینل بناؤں گا. یہ اس طرح سے ہوتا ہے. بہت سارے لوگوں نے 2 یا 3 چینل بھی بنائے ہوئے ہوتے ہیں. تو آپ بھی اس طرح کیجئے. اگر آپ خاتون خانہ ہیں تو آپ کوکنگ کا چینل بنا سکتی ہیں. اگر آپ اسٹوڈنٹس ہیں تو آپ بہت ساری دوسری چیزیں کر سکتی ہیں. اگر آپ لڑکا ہیں تو آپ بھی بہت سارے کام کر سکتے ہیں. بس جو باتیں احتیاطیں بتائی ہیں ان کا خیال کرتے ہوئے آپ نے اپنے چینل کو گرو کرنے کی کوشش کرنی ہے. کسی قسم کا کوئی اور سوال کرنا ہو یا آپ نے کچھ معلومات لینی ہو تو میرا موبائل نمبر جو ہے وہ میں اپنے نیچے کمنٹس میں دے دوں گا، آپ اس کو نوٹ کر لیجیے، آپ پوچھ سکتے ہیں. اور یاد رکھیے یوٹیوب علم کا خزانہ ہے، دنیا کی ہر چیز اس میں موجود ہے. اسی سے آپ سیکھ سکتے ہیں، سیکھ کر آپ دوسروں کو ڈیلیور کر سکتے ہیں. میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب نصیب کرے.
جزاک اللہ خیر. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو، میری باتیں اچھی لگی ہوں، تو ضرور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیجیے گا. ہو سکتا ہے کہ آنے والی ویڈیو میں آپ کے کام کی کوئی ویڈیو نکل آئے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.